किसी को डाकू, कभी किसी को चोर। अरे बाबा, लूट के खा गए हो इन 2.5 वर्षों में तुम पाकिस्तान को। दिया क्या है पाकिस्तानियों को तुम लोगों ने? और तो और हमारे इदारों को रोज बरोज ये बिठाते चले जा रहे हैं। आपको पता है कोविड के अंदर इन्होंने कितने इदारों से लोगों को फारिग किया है। आप पाकिस्तान स्टील मिल को देख लें, आज भी पाकिस्तान स्टील मिल के जो मजदूर हैं वो धरना देकर एहतजाजन बैठे हैं। इस सर्दी में वो अपनी फैमिलीज को लेकर बैठे हैं, लेकिन इनके कानों पर जू तक रही रेंगती। पाकिस्तान स्टील मिल के तकरीबन 950,000 फैमिलीज को मुतासिर किया, फिर पाकिस्तान रेडियो के लोगों को मुतासिर किया, पीटीवी के मजदूरों को मुतासिर किया, लेडी हेल्थ वर्कर्स जो इस्लामाबाद डी चौक में आकर बैठी थी, उनकी बात तो सुनना छोड़े, लेकिन उनके साथ जो रवैया, जो आमिराना, जो जालिमाना रवैया इस वफाकी हुकूमत ने इख्तियार किया, वो काबिल मजम्मत, काबिल अफसोस है। इसके साथ साथ जो हशर पीआईए का इन लोगों ने किया, पीआईए के पायलट्स के हवाले से जो इन्हीं के हवाबाजी के जो मिनिस्टर हैं, वो जो हवाई बयानात देते रहे पार्लियामेंट के अंदर, वो तमाम चीजें अदालत ने एक्सपोज करके रख दी। पीआईए की साख को इन्होंने बर्बाद करने की जो कोशिश की, जो इन्होंने काम किया, वो काबिल मजम्मत और काबिल अफसोस है। पीआईए के पायलट्स के इशू के बाद फिर हमने सुना 2 रोज कबल मलेशिया ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का जहाज इंपाउंड किया, जबकि उसमें पैसेंजर्स मौजूद थे। सबसे बड़ी अफसोस की, और मैं तो अब तो हंसना भी नहीं आता हम लोगों को इनकी किसी हरकत पे, क्योंकि इतनी तकलीफ है अवाम के अंदर। कहते हैं कि जी पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत की खारजा पॉलिसी की कामयाबी ये है कि जहाज तो चले इंपाउंड हुआ, पैसेंजर्स नहीं पकड़े गए। तो भाई, आपने जो दुनिया में पाकिस्तान की जग हसाई, जो पाकिस्तान को रुस्वा किया है, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। ये जो चोर डाकू कह के आप राग अलापते हैं, बीन बजाते हैं सुबह से लेकर रात तक, ये अब आवाम नहीं सुनेगी। आवाम जानती है आपने क्या किया। आपने शुगर माफिया, आपने आटा माफिया, आपने ऑयल माफिया के साथ मिलकर किस तरह इस मुल्क को इन 2.5 वर्षों में लूटा है। आज सर्कुलर डेट देख ले कहां पहुंची है। 2800 अरब के करीब हमारी आज सर्कुलर डेट है। 2800 अरब बिलियन, 2800 अरब के करीब हमारी ये सर्कुलर डेट है। पिछली सर्कुलर डेट्स का आप लोग किसको ताना मारते हैं? आप अपना आज, और फिर हर बात पिछली हुकूमत। यही इमरान अहमद नियाजी साहब ने एक इंटरव्यू में, आज भी उसके क्लिप्स चलते हैं, एक एंकर है जिनके जो खासे मशहूर एंकर भी हैं, उनकी एक क्लिप चलती है इनके साथ, और वो बरमला उसमें कहते हैं कि जी 90 रोज में हम पाकिस्तान के हालात ठीक कर देंगे, पूरी टीम हमारे पास मौजूद है। तो ऐसे जोकरों की टीम लेकर आप बैठे हैं जो रोज पाकिस्तान की मईशत के साथ मजाक करते हैं, रोज पाकिस्तान की भूखी अवाम के साथ मजाक करते हैं, रोज महंगाई में इजाफे का बाइस बनते हैं, लेकिन आज तक एक मिनिस्टर एक्शन नहीं लिया गया। ज्यादा से ज्यादा एक्शन ये हुकूमत क्या लेती है? मिनिस्ट्री से हटा दो, 4 दिन बाद दूसरी मिनिस्ट्री उसको मिल जाती है। ये एक्शन पीटीआई की गवर्नमेंट ले रही है। पीटीआई की गवर्नमेंट अपने किसी वादे को पूरा नहीं कर सकी। पीटीआई की गवर्नमेंट वादे को तो छोड़े, पाकिस्तान को नुकसान पे नुकसान पहुंचाती चली जा रही है। और मैं आपके तवस्सुत से इस गवर्नमेंट को ये याद दिला दूं कि इस गवर्नमेंट को अगर रहना है तो इस अवाम की खिदमत करनी होगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट सिर्फ ऑपोजिशन जमातों की मूवमेंट नहीं है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पाकिस्तान की अवाम की मूवमेंट है। अभी तक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट डी चौक नहीं पहुंची इस्लामाबाद के अंदर, लेकिन रोज डी चौक में धरने हो रहे हैं, रोज डी चौक के अंदर मुजाहरे हो रहे हैं। कौन कर रहा है ये मुजाहरे? पाकिस्तान की अवाम कर रही है। उनका ताल्लुक किसी सियासी जमात से हो या ना हो, वो सताए हुए लोग हैं, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो हेल्थ वर्कर्स हो, चाहे वो सरकारी मुलाजमीन हो। हर शख्स आज तकलीफ में है। जिन लोगों ने पीटीआई को वोट दिया आज वो रो रहे हैं, जिन लोगों ने इस इमरान खान को अपना लीडर समझा आज वो परेशान है, वो अपने आप को कोस रहे हैं। एक शख्स की वीडियो सामने आई जिसने कहा
کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اپنا انگوٹھا کاٹ دوں, کاٹ کے کہیں پھینک دوں, مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہوئی, میں نے عمران خان کو ووٹ دیا. تو یہ تاثرات ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے اس موصوف کو ووٹ دیا, اور یہ حالات ہیں آج پاکستان کے. بہت ساری چیزیں جس کا ذکر میں کرنا چاہتی ہوں, جلدی اس کو ریپ اپ کروں گی. میں چاہوں گی وقار مہدی صاحب بھی اس میں جوائن کریں. جو بحران انہوں نے آج بہت بڑا پیدا کیا ہے گیس کا, اور جھوٹ پہ جھوٹ, یہ حکومت جھوٹی حکومت ہے, یہ حکومت فراڈ حکومت ہے. اور یہ کیا کہتے ہیں, میں نے پرسوں سنا کہ ان کے اسپوکس پرسن کہتے ہیں کہ جی 1746 MMCFD گیس سندھ کو دی جا رہی ہے. جھوٹ, یہ جھوٹ ہے. وفاقی حکومت جھوٹ بول رہی ہے. آپ ان کے اپنے ریکارڈز اٹھا کے دیکھ لیں, سوئی سدرن گیس کے پاس ان کے ریکارڈز ہیں. 700 سے 800 کے درمیان, ہمیں 750 سے 850 MMCFD کے درمیان. میں نے اس لیے درست کیا کیونکہ میرا یہ فگر درست ہے, میں 700-800 بھی نہیں بول سکتی. 850 سے 850 MMCFD کے درمیان ہمیں گیس مل رہی ہے, جبکہ ہماری جو کم سے کم بھی اگر آپ ان سے MMCFD کی بات کریں تو ہمیں 1500 سے 1600 MMCFD گیس درکار ہے, اور یہ ہمیں اتنی گیس دے رہے ہیں اور فگر جھوٹا کوٹ کرتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے جھوٹے سٹیٹمنٹ کام نہیں دیں گے. آج کراچی میں چولہے نہیں جل رہے, سندھ کے دیگر علاقوں میں چولہے نہیں جل رہے, گیس نہیں ہے. الیکٹریسٹی کی لوڈ شیڈنگ تو ہم پہلے ہی سندھ کے دیگر علاقوں میں فیس کر رہے تھے. 12 سے 15 گھنٹے, یہ کوئی ایسا نمبر نہیں ہے جو میں آپ سے کہوں اور یہ بات درست نہ ہو. آپ اپنا کیمرہ لے کے, اپنا مائک لے کے چلے جائیں, سانگڑ چلے جائیں, نوابشاہ چلے جائیں, خیرپور چلے جائیں, آپ کسی بھی ضلع میں چلے جائیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ کتنی الیکٹریسٹی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. سردی میں اگر لوگ اس بات کی تکلیف کا اظہار نہیں بھی کرتے کہ الیکٹریسٹی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, تو گیس تو مانگتے ہیں نا, ونٹر میں گیس تو مانگتے ہیں نا. بچے اسکول اب نہیں جا رہے تو گھر میں ناشتہ تو مانگتے ہیں نا. آفس تو لوگ جا رہے ہیں, صبح کھانا تو مانگتے ہیں نا. نہ چولہے جل رہے ہیں لوگوں کے, نہ آپ کے جو کارخانے ہیں وہ چل رہے ہیں, آپ کے صنعت کار رو رہے ہیں, آپ کی جو انڈسٹریز کی ایسوسیشن ہے وہ آپ کو کہہ رہی ہے کہ گیس جو آپ نے کمٹ کی تھی وفاقی حکومت نے, وہ ان کو گیس دی جائے. ساتھ ہی ساتھ جو انہوں نے ایک اور بہت بڑا مذاق کیا ہے اس ملک کے ساتھ, وہ ہے فیڈرل میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ آرڈیننس, اور اس کو انہوں نے ایک آمرانہ سوچ کی روشنی میں, ایک آمرانہ سوچ سے انہوں نے مسلط کیا ہے. آرڈیننس فیکٹری بنا دیا ہے اس ملک کو اس حکومت نے. پارلیمنٹ پہ ان کو کوئی اعتماد نہیں, کوئی یقین نہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو پارلیمنٹ کو آگ لگانے کی, جلانے کی باتیں کرتے تھے. اسی پارلیمنٹ نے عمران خان کو وزیر اعظم بنایا ہے, یہ بھول چکے ہیں. اور یہ آرڈیننس انہوں نے اب نافذ کر دیا ہے, مسلط کر دیا ہے. اور پھر 7 جنوری کو انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس میں سندھ کے اسپتالوں کو, ٹیچنگ ہاسپٹلز کو بھی انہوں نے اپنے قبضے میں لینے کی کوشش کی ہے. میں ان کے اس اقدام کی سخت الفاظ میں مذمت کرتی ہوں. یہ نوٹیفیکیشن غیر قانونی ہے, یہ نوٹیفیکیشن غیر اخلاقی ہے. وفاقی حکومت کو فوری طور پر یہ نوٹیفیکیشن واپس لینا چاہیے, اس آرڈیننس کو ختم کرنا چاہیے. اس آرڈیننس کی وجہ سے پاکستان میں جو ٹیچنگ انسٹیٹیوٹس ہیں ان کو نقصان ہو رہا ہے, پمس کو نقصان ہو رہا ہے, سندھ میڈیکل انسٹیٹیوشنز کو نقصان ہو رہا ہے. PMDC کا معاملہ بھی بہت سنگین ہے, اور PMC جو انہوں نے ایک نیا ادارہ قائم کیا ہے وہ دھجیاں بکھیرتا ہے اس تمام میکنزم کے جو PMDC کے اندر کام کرتا تھا. آج پاکستان کے اندر ہر جگہ PMC کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے, لیکن پھر اس حکومت کو کے کان پہ جوں نہیں رینگ رہی. ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہے, جو مفادات ان کو عزیز ہیں وہ ہم سب کے آگے ہے. انہوں نے اپنے من پسند لوگوں کے حوالے مختلف ادارے کر دی ہیں. PMC بھی میرا خیال ہے ڈاکٹر فرحان سلطان ہے جو ان کے شوکت خانم کے بورڈ کا حصہ ہیں, ان کے حوالے یہ PMC کر دیا ہے. کسی سے ڈھکی چھپی اب نہیں ہے یہ باتیں, یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, یہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہے. یہ حکومت اپنے مفاد پہ کام کر رہی ہے, ان کو عوام کا مفاد پیارا نہیں ہے. PMC کے اس اقدام کو بھی حکومت کی جانب سے ہم اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں.
فوری طور پر اس ڈھانچے کو ختم کیا جائے، کیونکہ اس سے ہمارے اسٹوڈنٹس، میڈیکل اسٹوڈنٹس متاثر ہو رہے ہیں. جو ان کے ٹیسٹ کے جو ان کا پورا طریقہ کار تھا وہ متاثر ہو رہا ہے. ہماری جو ڈگریز پوری دنیا میں پہچانی جا رہی تھی ان کی تذلیل ہو رہی ہے. یہ حکومت بضد ہے، پاکستان سے پتہ نہیں کیا بدلہ لے رہی ہے، اور اب سمجھ آتا ہے کہ یہ کسی اور ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ فارن فنڈنگ کے اندر ان کی جو نالائکیاں ہیں، جو ان کی میں سمجھتی ہوں جو پیچھے ان کے ایجنڈا ہے وہ سامنے آنے کے خدشات واضح نظر آ رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ بھاگتے جاتے ہیں ای سی پی کے پاس، اسٹے آرڈر لیتے ہیں فارن فنڈنگ ججمنٹ کے حوالے سے. 2014 سے ان کے اپنے فاؤنڈنگ ممبر اکبر ایس بابر صاحب وہ روز سامنے آتے ہیں میڈیا کے، روز آپ کے ساتھ ان اداروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جی ان کی فارن فنڈنگ ہے، ان کو مشکوک ایجنسیز فنڈ کر رہی ہیں، ان کو کہیں سے کوئی اسرائیلی لابی فیور کر رہی ہے، کہیں سے کوئی ہندوستان کے لوگ فیور کر رہے ہیں، ان کو وہ لوگ فیور کر رہے ہیں جن کو یہ خود تنقید کا نشانہ بنا رہے ہوتے ہیں اپنے بیانات میں. لیکن پریکٹس واٹ یو پریچ یہ بھول گئے کہ دوسروں کو کیا پریچ کرتے ہیں اور خود کیا پریکٹس کرتے ہیں. جو لوگ ایسی ایجنسی سے، ایسے اداروں سے، مشکوک جگہوں سے فنڈنگ لیتے ہیں وہ پاکستان کی سیاست کے ساتھ وفا نہیں کر سکتے. یہ لوگ کسی اور ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں، اور اب یہ واضح ہوتا چلا جا رہا ہے بتدریج. جو یہ فارن فنڈنگ میں گھبراتے ہیں، ان کے پسینے چھوٹتے ہیں، ان کا انصاف کا پیمانہ جو ہے وہ ڈگمگانے لگتا ہے، ان کے وہ انصاف کے جو ترازو ہے وہ ہلتے ہیں. ہمیں یہ یقین ہوتا چلا جا رہا ہے کہ یہ جماعت سپانسرڈ ہے، ان کی تمام جو کام ہیں وہ سپانسرڈ ہیں، کیونکہ پاکستان کے عوام کے فائدے کے لیے پچھلے 2.5-3 برسوں میں نہ صرف کوئی کام ہوا ہے بلکہ کسی غلطی کا اعتراف نہیں ہوا. چاہے وہ ادویات کا سکینڈل ہو، چاہے وہ یہ شوگر کا سکینڈل ہو. جہانگیر ترین صاحب چلے جاتے ہیں جب کمائی کر لیتے ہیں، اور جب پھر کرشنگ کا سیزن آتا ہے تو وہ واپس تشریف لے آتے ہیں. لیکن ابھی تک ان کی کسی بھی بلنڈر پر، ان کی کسی بھی جو انہوں نے اتنا یہاں پر نقصان پہنچایا عوام کو اس پورے شوگر مافیا میں اور شوگر سکینڈل کے ذریعے، اس پر ان کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی. صرف اور صرف پاکستان کی عوام تکلیف میں ہے. یہ کہتے ہیں جی کووڈ کی وجہ سے تکلیف میں. ہم جانتے ہیں کہ کووڈ نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا عمران خان جیسے وائرس نے اس پاکستان کو نقصان پہنچایا. یہ ایک ایسا وائرس ہے جو پاکستان کو کھا رہا ہے، اور ہم اس ڈیموکریٹک موومنٹ کے ذریعے اس وائرس سے پاکستان کو نجات دلائیں گے انشاءاللہ. ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس موومنٹ کے اندر جتنی جماعتیں ہیں ان کے خواہ اپنے درمیان نظریاتی ڈفرینسز ہوں، سیاسی ڈفرینسز ہوں، لیکن ہم اکٹھا ہوئے ہیں ایک ایسی آمرانہ سوچ رکھنے والی حکومت کے خلاف جس نے جب سے وہ آئی ہے تب سے لے کے آج تک ابھی تک صرف اور صرف اس عوام کو دھوکہ دیا ہے، اس عوام کو تکلیف دی ہے، اس عوام کو پریشانی دی ہے. لہٰذا ہماری موومنٹ بھی صحیح سمت میں ہے، اور آنے والے وقت میں ہم جو مختلف ہمارے پاس آپشنز ہیں ایکشن پلان کے مطابق ان کو ہم اڈاپٹ کریں گے، آگے بڑھیں گے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جلد کہ یہ حکومت بوریا بسترا باندھے گی. یہ تو ان کی پریس کانفرنسز سے ظاہر ہو جاتا ہے جو روز پریس کانفرنسز ہوتی ہے، کیونکہ آپ واضح دیکھتے ہیں یہ ساری چیزیں. کوئی ایک پریس کانفرنس یہ نہیں کرتے جس میں اعداد و شمار لوگوں کے فائدے کے ہوں، لوگوں کی بھلائی کے ہوں. عموماً حکومتیں یا حکومتی ترجمان یہ کام کرتے ہیں کہ جی آج ہم نے یہ اچیو کیا، آج ہم نے یہ اچیو کیا، لیکن کوئی ایسی سٹیٹمنٹ یا کوئی ایسا بیان نہیں آتا حکومت کی جانب سے. ہاں روز نئی گالی آتی ہے، گالیوں کی فیکٹری ہے یہ. گالیاں ان کو شاباشی ملتی ہے، جو بڑی گالی دیتا ہے اس کو شاباشی ملتی ہے، جو ان کا اپنا ممبر ان پر تنقید کرتا ہے اس سے یہ استعفیٰ لے لیتے ہیں. تو یہ بالکل ہو رہا ہے، لیکن ریلیف کسی کو کوئی نہیں مل رہی. آج پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب سکھر جا رہے ہیں. وہاں پر 1024 فلیٹس جو ورکرز میں
ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں. لیبر جو ہمارا مزدور طبقہ ہے اس کے ساتھ وہ وعدہ پورا ہو رہا ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی ہی پورا کر رہی ہے اپنے دور میں. اور یہ وہی ویژن ہے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن ہے کہ اپنے مزدوروں کو مضبوط کرے, ان کو چھت دے, ان کو روزگار دے, ان کو سیکیورٹی دیں. تو آج اسی ویژن کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب سکھر جائیں گے اور ان فلیٹس کا افتتاح کریں گے. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. وقار بھائی اگر کچھ ایڈ کریں, سوال لیں تو پھر ہم سوال کے جواب دے دیں گے. وقار بھائی 2 لفظ بولے ویسے آ جائیں وقار بھائی. یہ تو نیکی ہوگی کیونکہ آج جو حالات ہیں اس میں آپ کو بات کرنا یہ نیک عمل ہے. ٹھیک ہے, چلو بہت شکریہ. بہت تفصیل سے شاہجری صاحبہ نے آپ کو بریف کیا ملک کی صورتحال پہ. لیکن جو صورتحال یہ ہے کہ صوبہ سندھ کے ساتھ ذاتیوں کی جو انتہا وہ یہ ہے کہ صوبہ سندھ 660 میگا واٹ بجلی ایڈ کرتی ہے نیشنل گریڈ میں, لیکن اس کو اس کے بدلے میں کچھ نہیں ملتا. گیس کی پیداوار صوبہ سندھ سے 70 سے زیادہ ہوتی ہے, اس کو گیس نہیں ملتی. پانی سندھ کو اس کے حصے کا پانی نہیں دیا جاتا. تو سندھ کے ساتھ جو یہ سوتیلی ماں کا سلوک یہ موجودہ حکومت کرتی ہے تو وہ سب آپ کے سامنے ہے. جہاں بات کی مزدوروں کی تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس حکومت نے پہلے دن سے آنے کے بعد جو مزدوروں کے گھروں کے چولہے بجائے ان کو فاقہ بھی مجبور کیا. آج 22 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو نوکریوں سے نکال دیا گیا ہے. یہ تو پریزیڈنٹ آف پاکستان جو انہوں نے بھی ایک انٹرویو میں بات کی تھی تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ 1 کروڑ نوکریاں کہاں گئیں, 50 لاکھ گھر کہاں گئے, اور 50 لاکھ گھروں کے بجائے انہوں نے لوگوں کے گھروں کو مسمار کیا. لیکن آج چیئرمین بلاول بھٹو زرداری مزدوروں کو چھت فراہم کر رہے ہیں. آج ہم ان کو شیلٹر فراہم کر رہے ہیں. آج ہم ان کے لیے روزگار کے مواقع و ذرائع پیدا کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے اس صوبے سندھ کے اندر جتنی خدمت کی ہے اس کی مثال ماضی میں نہیں ملتی ہے. آج تیزی کے ساتھ سندھ ترقی کر رہا ہے, لیکن یہ کھٹکتی ہے, لیکن یہ بات ان کو کھٹکتی ہے جس کی بنیاد پہ یہ جو ہے سندھ حکومت کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں. آج ہمارے خلاف یہ جو جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی وجوہات یہی ہے کہ ان کے پاس کرنے کی کچھ نہیں. آج عمران خان فیتے وہ کاٹتا ہے جو پچھلی حکومتوں کے منصوبے سے. آج ان کا کون سا منصوبہ ہے یہاں پہ؟ ایک منصوبہ یہ بتائیں کہ کون سا منصوبہ. یہ جو گرین لائن پروجیکٹ ہے کراچی کے اندر کب سے یہ زیر تکمیل ہے, لیکن اس کو 2.5 سالہ گورنمنٹ میں بھی انہوں نے مکمل نہیں کیا. وہ جہاں پہنچا تھا کیپری سینما پہ اس سے آگے 1 انچ کام نہیں ہوا ہے. تو جس حکومت کے آپ دیکھیں کہ کراچی شہر میں جو ترقیاتی منصوبے کیے, یہ کراچی شہر میں پیپلز پارٹی کے پاس 3 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں اور اس کے باوجود جہاں ہم نے کام کیا ہے وہاں پیپلز پارٹی کا وہ MNA نہیں تھا, ہم نے وہاں کام کیا ہے. آج اتنا بڑا پروجیکٹ ملیز ایکسپریس وے بن رہا ہے تو یہ کس کے لیے بن رہا ہے؟ یہ سندھ حکومت بنا رہی ہے. وفاقی حکومت بتایا کہ اس نے کیا کیا ہے. آج تک 162 ارب روپے کا حساب تو دیکھو کس کو دیے 162 ارب روپے. آج یہ سوال کرے نا MQM, آج پوچھے اس سے سوال کرے. آج جو سینسس کے اوپر بات کی جا رہی ہے, یہ سینسس میں تو خود بھی آج MQM شامل تھی اس کے اندر, جس چیز میں شامل نہیں تھی. ہر چیز کے اندر اب اس سے وہ دامن نہیں چھڑا سکتے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جس نے سینسس کے خلاف سب سے پہلے آواز بلند کی. جب تاجدر صاحب اور ہم لوگ MQM سے ملنے گئے, جب ہم لوگ ڈاکومنٹ ان کو دکھائے کہ ہم نے کیا کیا ہے, تو شاید ان کی آنکھیں کھل گئی تھیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ہر ایشو پہ سیریس کام کیا ہے, کبھی ہم نے جو ہے نان سیریس ایشو نہیں اٹھایا, نہ نان سیریس ہم نے کام کیا ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ ان کو ایکسپوز کرتی رہے گی. اور 9 فروری کو حیدرآباد کے اندر PDM کے ایک عظیم الشان ریلی اور جلسہ منعقد ہو رہا ہے, اور وہ جلسہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا کیونکہ 31 جنوری عمران خان سے استعفیٰ لینے کی ڈیڈ لائن ہے. اس کے بعد یہ فوراً جلسہ ہوگا اور انشاءاللہ وہ جلسہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا, جس سے بلاول بھٹو زرداری صاحب, مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز شریف صاحبہ PDM کی دیگر قیادت خطاب کرے گی. اس کی تیاری, اس کی میزبانی پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بھرپور تیاریاں کی جا رہی ہے, کارکنوں میں جوش و خروش ہے, اور اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ تحریک کو ہم مزید اس سے آگے بوسٹ کریں گے. تھینک یو. یہ بتائیے گا کہ ابھی عمران خان کو اپنے ساتھی بھی چھوڑتے جا رہے ہیں, جو پیپلز پارٹی میں رہے ابھی وہ چھوڑ بھی گئے ہیں, تو کیا اس کے لیے کوئی گنجائش ہے پیپلز پارٹی میں دوبارہ آنے کے لیے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ PTI نے بڑے لوگوں کو بیوقوف بنایا. ہم لوگوں کو قصوروار نہیں ٹھہراتے کیونکہ اس وقت لوگ بہت خود پریشان ہیں, اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ بیٹھے ہیں, خواہ وہ MPAs ہوں خواہ وہ MNAs ہوں, ہم اس کا بھی ہمیں اندازہ ہے. بلکہ
बहुत सारे लोग हमसे आके बात भी करते हैं और वो हमें बताते हैं कि किस कदर दुश्वारियां उनको अपने हलके में है, क्योंकि इस हुकूमत की पॉलिसीज की वजह से उनके हलके में लोग परेशान हैं। इस हुकूमत की वजह से बिजली नहीं मिल रही, इस हुकूमत की वजह से गैस नहीं मिल रही, इस वफाकी हुकूमत की वजह से महंगाई उरूज पर है पाकिस्तान के अंदर। और जिस तरह से वकार भाई ने बताया कि सिंध के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं उसकी तो लंबी फहरिस्त है। सिंध वो वाहिद सूबा है जहां पर पीटीआई की हुकूमत नहीं है या पीटीआई का कोई एलाय हुकूमत में नहीं है, इसीलिए बार बार कहते हैं कि हम बिठाएंगे अपना सीएम पीटीआई का। अरे भाई, मकसद या गोल अपना बंदा बिठाना नहीं होता, लोगों की खिदमत करना होता है। अगर सिंध हुकूमत अच्छा काम कर रही है, चाहे वो कोविड का चैलेंजिंग जमाना क्यों ना हो, चाहे वो आज महंगाई क्यों ना हो, लेकिन सिंध हुकूमत डिलीवर कर रही है। बावजूद इसके कि एनएफसी अवार्ड में जो हमें नंबर्स दिए जाते हैं सूबे के, वो पूरा अमाउंट हमें फेडरल ट्रांसफर्स का, स्टेट ट्रांसफर्स का नहीं मिलता। लेकिन बावजूद उसके तकलीफ के बावजूद हम इमरान खान की तरह नहीं कह सकते कि 22 करोड़ अवाम है लेकिन इसके तो हम कुछ इसका कर नहीं सकते, हमारे पास तो तनख्वाहों के पैसे नहीं है, हमारे पास तो फला, हम ये नहीं कह सकते। अगर हमारे पास मैंडेट है, हमें किसी पोजीशन पे अवाम ने बिठाया है, तो हम किसी भी तरीके से मुश्किल के बावजूद डिलीवर करने की पूरी कोशिश करेंगे जिस तरह हम कर रहे हैं। अच्छा, ये बता दें कि एक तासुर इस वक्त है, एक तो हुकूमती जमात की तरफ से और दीगर सियासी जो मुफस्सिर है उनकी तरफ से दिया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी बैक डोर मुज़ाकरात कर रही है एस्टेब्लिशमेंट से और मामलात को थोड़ा सा नॉर्मलाइज कर रही है उसको ना पूरा, क्योंकि पीडीएम की तहरीक का जो जोर था वो अब कम पड़ चुका है और मामलात से पीपल्स पार्टी पीछे हटती हुई दिखाई दे रही है। कल का इतना बड़ा एहतजाज है लेकिन चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने अपनी ज़ाती मसरूफियात को अहमियत दी, पीडीएम के प्रोग्राम को अहमियत नहीं दी, मुजाहरे को अहमियत नहीं दी। देखिए, जो तासुर हुकूमत पैदा कर रही है पीडीएम के हवाले से, या पीडीएम नहीं रही या पीडीएम कमजोर हो गई है, ये तो उसी तरीके से जैसे बिल्ली के ख्वाब में छीछड़े। तो ये बिल्लियां छीछड़े देखती रहती हैं, रोज ख्वाब देखती हैं, रोज सुबह उठती हैं और ये तालियां बजाते हैं और खुश होते हैं। इसमें कोई हकीकत नहीं है कि पीडीएम कमजोर है या पीडीएम की जमातों के अंदर कोई डिफरेंस है या कोई इख्तलाफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर पीडीएम की एक्टिविटी में हिस्सा लिया है। बाज़ औक़ात इस तरह की मसरूफियात होती हैं, फिर वो मरियम नवाज साहबा की हो, मौलाना साहब की हो या चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की हो, वो किसी एक एक्टिविटी में नहीं जा पाते तो अपने हाई लेवल डेलीगेशन ज़रूर भेजते हैं। शिरकत करना हमारे लिए ज़रूरी है। और जो 19 तारीख को भी इलेक्शन कमीशन के आगे फॉरेन फंडिंग केस जिसके मुंतज़िर हम 2014 से हैं, हम उसके नताइज के लिए भी वहां जा रहे हैं। किसी इदारे को चैलेंज नहीं कर रहे, नतीजे के मुंतजिर हैं। उस इदारे को याद दिला रहे हैं कि पाकिस्तान की अवाम वो नतीजा चाहती है जिसकी बुनियाद पर एक जमात सियासत कर रही है लेकिन अवाम से जुड़ी हुई नहीं है। तो हम इस हकीकत को, इसकी जड़ तक पहुंचना चाहते हैं। फैसला सुना दे ईसीपी, मैं नहीं समझती कि धरना होगा भी, लेकिन चूंकि एक तवील अरसा गुजर चुका है और फैसला नहीं आया, पीटीआई जो है वो आ जाती है कि वो जैसे बच्चे आपस में जिद करते हैं कि जी तुम हमारे खिलाफ, आपके खिलाफ पीपल्स पार्टी तो नहीं गई थी, आपके अपने बुनियादी रुकन गए थे। अकबर एस बाबर आपके फाउंडिंग मेंबर्स हैं जो तहरीके इंसाफ का झंडा थामे गए थे इलेक्शन कमीशन के पास। तो आप किसी अपोजिशन जमात को तो इसका इल्जाम दे भी नहीं सकते। लेकिन हाँ, आप वही बात है कि जिद लगा के बैठे तो कभी किसी जमात, आप किसी भी जमात के ऊपर करेंगे, हर जमात अपना हिसाब देगी। क्या वजह है कि आप जो इंसाफ पर की बात करते हो, करप्शन का नारा लगाते फिरते हैं, आप क्यों नहीं हिसाब देते इस कौम को? आप क्यों भाग रहे अपने एहतसाब और हिसाब से? मैडम, ये बता देना कि जब गवर्नर की हुकूमत आई उसके बाद हुकूमतें आई, उसके साथ साथ एक माइनस का फार्मूला चलाया, नवाज शरीफ माइनस फार्मूला माइनस मौलाना और माइनस जरदारी। अगर इस फार्मूले पे आप समझते कि अमल दरामद हो रहा है, अगर इसका अमल दरामद हो रहा है माइनस क्या? माइनस जरदारी। देखिए इस वक्त देखिए ये इस तरह की बातों पर हमने पहले भी कोई तवज्जो नहीं दी, आज भी हम नहीं देते, क्योंकि इस तरह की जो प्रोपेगेंडाज हैं वो आते हैं, दम भी तोड़ देते हैं जिस तरह आते हैं।
लेकिन इस वक्त जो मसला पाकिस्तान के साथ है, गो कि मैं इस चीज़ में बिलीव नहीं करती कि कोई किसी को माइनस करे, लेकिन आज माइनस इमरान नियाजी कहने को दिल करता है, क्योंकि आज पाकिस्तान के हालात बहुत बुरे हैं और पाकिस्तान की सालमियत भी इस हुकूमत के होते हुए खतरे में है। पाकिस्तान की मईशत तो खतरे में है ही है, मगर पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की इज्जत इस वक्त बहुत बड़े खतरे में है। लिहाजा ना चाहते हुए भी हम ये कहते हैं कि हमें इमरान नियाजी बतौर वजीर आजम कबूल नहीं है। ये बताइएगा शाजिया साहिबा, ये बताइएगा कि पीटीएम कल एहतजाज करने जा रही है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के बाहर फॉरेन फंडिंग के लिए, कहते हैं कि तहरीक इंसाफ से हिसाब मांगने से पहले नून लीग और पीपल्स पार्टी को हिसाब दे दे फॉरेन फंडिंग का। देखिए, शिबली फवाद साहब का तो मैं उनके वालिद की वजह से ज़्यादा एहतराम करती हूँ, गो के एक इनकलाबी शायर के बेटे हैं और ऐसा इनकलाबी शायर जिसने हर आमरीत के खिलाफ जो है वो बढ़ चढ़ के बात की। हम तो इंस्पायर होते हैं उनके वालिद की जो आमिराना सोच के खिलाफ शेर व शायरी है उससे, लेकिन हैरत ये होती है कि आज वो ऐसे बयान देते हैं कि उनको भी ऐसे अल्फाज अदा करने पड़ते हैं जो पीटीआई की नर्सरी में सिखाए जाते हैं। गालम गलोच अफसोस होता है जब वो करते हैं। कोशिश मैं भी करती हूँ और हम तमाम लोग करते हैं कि गुफ्तगू जो है वो मौसर हो और एकेडमिक हो, लेकिन ये मैंने पहले भी कहा कि अजीब बातें करते हैं, बौखलाहट का शिकार है पीटीआई इस वक्त। फॉरेन फंडिंग को लेके इस वक्त पीटीआई बहुत परेशान है, फॉरेन फंडिंग को लेके बौखलाहट का शिकार है पीटीआई हुकूमत और पीटीआई में जो मौजूद लोग हैं इस वक्त, और यही वजह है कि वो बार बार कह देते हैं कि जी तुम अपने रिकॉर्ड लाओ, फलाना अपने रिकॉर्ड लाए। अरे भाई, अगर इदारा मांगेगा रिकॉर्ड तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देगी और दे रही है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमा करा चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह अपने सारे बैंक अकाउंट्स, हमारे किसी भी बैंक अकाउंट्स में कोई सस्पिशियस एक्टिविटी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जिस पर एतराज उठाया जाता है, लेकिन फिर भी अगर हमसे कोई दस्तावेज मांगते हैं तो हम फौरी तौर पर जमा कराते हैं। लेकिन हमसे मांगना इस बात को मिटा नहीं सकता कि आपको अपना हिसाब देना है। जो हशर नशर पीटीआई गवर्नमेंट ने केपी की एहतसाब कमीशन के साथ किया, वो चाहते हैं कि वो फॉरेन फंडिंग के साथ भी हो, लेकिन वो हम होने नहीं देंगे। हम इनका रास्ता रोक के इनसे पूछेंगे, बताओ पाकिस्तान में सियासत करने के लिए तुम पैसे कहां से लाए हो, बताओ पाकिस्तान की आवाम पर मुसल्लत होने के लिए तुम पैसे कहां से लाए हो, बताओ कि सिलेक्टेड होने के अलावा तुम स्पॉन्सर्ड भी हो तो तुम्हारे पीछे कौन लोग मुलव्वस है तुम्हें स्पॉन्सर करने के लिए। हमें ये सारी तफसीलात इमरान नियाजी की चाहिए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान जिस सिमत में जा रहा है, हमें अपने मुल्क के लिए बहुत तशवीश है। और हम पीपल्स पार्टी हो या ना हो, आप आम शहरी से जाके पूछें, और आप दिन रात मिलते हैं, उठते बैठते हैं, बात करते हैं, बल्कि अपने अपने घरों की हालात हैं। आप खुद जानते हैं कि इनकी कोई पॉलिसी अवाम से जुड़ी हुई नहीं है, अवाम की तकलीफ का एहसास इन्हें नहीं है। क्वेटा में 11 लाशें मनफी टेम्परेचर में लेके हमारी हजारा कम्युनिटी बैठी रही, हफ्ते के बाद मौसूफ वहां गए और किसी कॉलेज के कंपाउंड में 2 फैमिलीज को बुला के मुलाकात कर ली। ऐसा कभी नहीं देखा हमने पाकिस्तान में, लेकिन ये हो रहा है पाकिस्तान में, और इसीलिए हमें तशवीश है, हमें दुख है और हमें गुस्सा है। हमारी साहिबा, जिस तरह से कश्मीर का मामला हुआ, मोदी के लिए दुआ गो थे कि मोदी आए, इसी तरह से जो मुल्क पाकिस्तान के दोस्त थे, दरीना साथी समझे जाते थे, उनसे कशीदा ताल्लुकात हो गए, कि ये भी फॉरेन फंडिंग में इनका एजेंडा था कि इनको बताने के लिए? मेरा ख्याल है आपका सवाल बहुत अहम है और अपने आप में ही वो नुक्ता है जो हमारे जहनों में है कि बतदरीज हमारे जो दोस्त ममालिक थे उनसे हमारे ताल्लुकात ख़राब हुए। जो हमारी खारिजा पॉलिसी है उसकी कामयाबी इस बात से नज़र आती है कि आप पड़ोस का जो मुल्क उठा के देख लें वो हमसे बात करने को तैयार नहीं है। मलेशिया की हम बड़ी बात किया करते थे, मलेशिया जैसा मुल्क जिनके लीडर्स को हम होस्ट करते रहे, इमरान खान साहब खुद ड्राइव करके गाड़ी चलाते रहे, आज मलेशिया ने हमारा जहाज जो है वो इम्पाउंड कर लिया है। फैसला लंदन की अदालत का है जिसकी सुनवाई मेरा ख्याल है 22 को है, फिर मलेशिया की अदालत में 24 तारीख को सुनवाई है। मतलब धक्के खा रहे हैं हम बहैसियत एक मुल्क इन ममालिक की अदालतों में, जहां हमारे मरासिम मुनासिब इस वक्त बिल्कुल नहीं है। और ये खुद जो मिनिस्टर है हवाबाजी के, उनका ये बयान है कि जी हमें इत्तला भी नहीं थी कि हमारा जहाज इम्पाउंड किया जा रहा है। ये है हमारी खारजा पॉलिसी
یہ ہے ہمارے فارن ریلیشنز اس ملک کے. لیکن فارن منسٹر روز اپوزیشن کے خلاف بیان دیتے ہیں. ارے بھائی آپ اپنا کام کریں, آپ وزیر جس ڈپارٹمنٹ کے ہیں, جس منسٹری کے ہیں, اس کی پرفارمنس بتائیں. میں چیلنج کرتی ہوں پی ٹی آئی حکومت کو کہ آئے روز ہر ہفتے نہیں کر سکتے, لیکن آپ اپنی منسٹری کا اسکیڈول بنائیں اور منسٹریز کو پابند کریں کہ اپنی پرفارمنس پہ بات کریں. پرفارمنس ان کی زیرو ہے, اس لیے ان کے پاس بات کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. پرفارمنس ہمیں دکھ رہی ہے ملیشیا میں جو جہاز کا حشر ہوا, اس سے پی آئی اے کے پائلٹس کا جو انہوں نے حشر کیا, اس سے اسٹیل مل کے مزدوروں کا جو انہوں نے حشر کیا, اس سے ریڈیو پاکستان, لیڈی ہیلتھ ورکرز, یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں اس حکومت کی فیلڈ پالیسیز اور نااہل کی وجہ سے ہو رہی ہے. میڈم یہ جو ملک ریاض کو سندھ میں زمینیں لے کے گئے وہ پی ٹی آئی کے دور میں گئے تھے, اور جو ریاض لالجی صاحب یا جو منظور قادر کاکا ہیں ان کا تعلق بھی کیا پی ٹی آئی سے ہے؟ دیکھیں, جس چیز پر بھی اعتراض ہے عدالتیں کھلی ہیں. اگر کسی کو کسی چیز پر اعتراض ہے, پیپلز پارٹی قانون میں یقین رکھتی ہے. الزامات بے حساب پیپلز پارٹی پہ لگتے ہیں. اسی پیپلز پارٹی کے لیڈر جناب آصف علی زرداری صاحب پر الزامات کی بنیاد پر ان کو 11 برس غیر قانونی طریقے سے جیل میں رکھا گیا. اس شخص پہ کچھ ثابت نہیں ہوا. تو بات تو بہت ہوتی ہے, لیکن اگر کوئی چیز ثابت ہو تو ہم تو خود کہتے ہیں کہ جی عدالت جائیں, جو احتساب کی جگہ ہے وہاں جائیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پیپلز پارٹی کو صرف الزام دیں اور ثابت کچھ نہ کریں. سزائے پیپلز پارٹی بھگتے, اور آپ کے جو مجرم آپ کے صفوں میں پل رہے ہیں اس وقت فیڈرل کابینہ میں ایسے لوگ ہیں جن پر سکینڈلز بن چکے ہیں, لیکن اس لیے کھلتے نہیں ہیں کیونکہ ان پر عمران نیازی کا ہاتھ ہے. تو اس سلیکٹڈ جو پرائم منسٹر کو آپ کے ذریعے ایک بار میں پھر کہوں گی کہ اب وقت آ چکا ہے کہ جس طرح آپ منسٹروں سے پچھلے دور حکومت میں استعفے مانگتے تھے کسی ایک حادثے کے بعد, لیکن اتنے حادثات کے بعد آج ہم حق بجانب ہے کہ ہم آپ سے آپ کا استعفیٰ مانگیں. یہ آپ کارکردگی کی بات کر رہے ہیں, کارکردگی تو جہانگیر ترین کی اچھی تھی, اسے کیوں نکالا؟ اب یہ تو جہانگیر ترین پوچھے خود مجھے کیوں نکالا. اچھا یہ بتائیے گا کہ اب پی ڈی ایم جو ہے اگر 31 جنوری تک وزیر اعظم نے استعفیٰ نہیں دیا, جب سے تو کریے جیل بھر تحریک جو ایک شروع کرے گی کہ ہٹانے کے لیے؟ دیکھیں, پی ڈی ایم کے ساتھ مشاورت کے بعد جو بھی فیصلہ ہوگا وہی فیصلہ حتمی ہوگا. لیکن جیل بھرو تحریک بھی ایک آپشن ہے جو اپوزیشن جماعتوں کے پاس ہے. تمام آپشنز کو ٹیبل پہ رکھا جائے گا, جو آپشن جس وقت بہتر لگے گا پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو اس آپشن پر عمل کیا جائے گا. پی ایس 52 پہ انتخابات ہو رہے ہیں, پیپلز پارٹی کی اپنی سیٹ دوبارہ نکال لے گی یا پھر احباب نہیں جیت جائیں گے؟ یہ کیسا مذاق آپ نے کیا ہے, آپ نے کیسا مذاق کیا ہے. پہلے کی لیڈ تو آپ کو وقار مہدی صاحب نے بتا دی کہ 22,000 تھی, اور ابھی عمر کوٹ میں جو پی ایس 52 پی ایس 52 پہ الیکشن ہو رہا ہے اس میں ہمارے دیرینہ ساتھی, ہمارے بڑے پرانے پارٹی کے ورکر, ایک حد دل عزیز ہمارے لیڈر تھے علی مردان شاہ صاحب, ان کے انتقال کے بعد ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ وہاں پر عوامی سیاست میں بہت بزی ہیں اور الیکشن بھی وہ وہاں لڑ رہے ہیں. اور میں خود وہاں گئی تھی ڈیٹ اناؤنس ہونے سے پہلے, کیونکہ بہت طویل عرصے تک ان کی کیمپین جو ہے وہ منقطع ہو گئی, کووڈ کی وجہ سے ڈیٹ نہیں آئی. لیکن جو وہاں ماحول ہے, جو وہاں جوش و خروش ہے, وہ آج شام کو ایک ریفرینڈم کے ذریعے اس عمران نیازی کو بتا دے گا کہ پی ایس 52 کا الیکشن صرف ایک الیکشن کا نتیجہ نہیں ہے. پی ایس 52 کا نتیجہ عمران نیازی کی حکومت کے خلاف ریفرینڈم ہے, اور وہ ریفرینڈم عوام کا ریفرینڈم ہے. وہ جنرل مشرف والا ریفرینڈم نہیں ہے جس میں عمران خان نے خود بڑھ چڑھ کر ووٹ ڈالا تھا. وہ کسی ڈکٹیٹر کا ریفرینڈم نہیں ہے. وہ ایک عوامی قیادت کا ایک ایسا الیکشن ہے جو عوام بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے رہی ہے اور لے گی. اور میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح وقار مہدی صاحب نے کہا کہ 22,000 کی لیڈ تھی, ہمیں جو میرا اندازہ ہے جو ماحول وہاں ہے, کیونکہ میرے حلقے کے بالکل ساتھ عمر کوٹ ہے, اور جو وہاں پر ماحول بنا ہوا ہے, میں یہ امید ہے مجھے بہت زیادہ, باقی تو اللہ تعالیٰ اور عوام کا فیصلہ ہے, لیکن اس لیڈ سے بھی زیادہ لیڈ آئے گی انشاءاللہ اگر ووٹر کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بہتر رہا. بہت پر امید ہے ہم لوگ, ہمیں یقین ہے. اور یہ اگر عمران نیازی میں
थोड़ा भी एहसास होगा या थोड़ी भी अखलाकी जुर्रत होगी तो आज के नतीजे के बाद ही वो घर चले जाएंगे। थैंक यू। मेरा सवाल है आपसे, जी ज़िया भाई, मौलाना आप देर से भी आए हैं जी, चलिए ठीक है, देर आए दुरुस्त आए। पीडीएम की तहरीक के लिए कहा जा रहा है कि ये ठंडी पड़ गई है। इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी बड़ी तहरीक चलाई जो भी बगैर नतीजे के। अब ये बताएं कि उसी वही सरबराह है मौलाना साहब इस तहरीक का, तो आप क्या समझिए कि ये भी नतीजा नहीं देगी या कोई नतीजा होगा बदलिया? देखिए, तहरीक कोई ख़त्म नहीं होती, ये तहरीकें चल रही हैं इस हुकूमत के की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़, इस हुकूमत की कारकर्दगी के ख़िलाफ़। इसका मतलब ये है कि लोग तंग हैं। मौलाना साहब का पहले भी उनकी एक कोशिश थी, उन्होंने की और उसमें बड़े लोग शामिल हुए, हम भी शामिल हुए। अब जो पीडीएम की हवाले से है, आपने देखा है कि पीडीएम के मुतअद्दिद जलसे हुए हैं और वो जलसे तमाम कामयाब हुए हैं, बावजूद इसके कि हर जलसे के बाद सिर्फ मिनिस्टर्स का ये काम होता है कि जलसे की तस्वीर दिखाते रहते हैं, फोटोशॉप करके बताते रहते हैं, इससे कुछ नहीं होता। ट्विटर पे या सोशल मीडिया पे इलेक्शन नहीं जीता जाता, अवाम में जाकर इलेक्शन जीता जाता है, अवाम की खिदमत करके इलेक्शन जीता जाता है। तो ये जो इन्होंने फौज जफर मौज बनाई हुई है सिर्फ इस काम के लिए, ये तासुर पैदा कर रही है पीडीएम के ठंडे होने का। पीडीएम के अंदर बहुत जोश है, जज्बा है, कारकुनान में जज्बा है, जोश है। अभी वकार मेहदी साहब ने अनाउंस किया है कि हैदराबाद में एक और हमारा वहाँ पर एहतजाज होगा, वहाँ पर हमारी एक एक्टिविटी होगी। आप उसमें देखेंगे कि तमाम लोग इकट्ठे होंगे, पीडीएम के फोरम पे मुख्तलिफ जमातों के लोग इकट्ठे होंगे। तो इसमें कोई हकीकत नहीं है, पीडीएम उसी तरह से मजबूती से चल रही है। इस हुकूमत, इस नाअहल, नालायक और बेहिस हुकूमत के खिलाफ उसी तरीके से पुरअज़म है जिस तरीके से डे वन से थी। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये तहरीकें कामयाब भी होंगी। हम तो ये सोच रहे हैं कि इमरान खान खुद देख लें, क्योंकि वो कहते थे अगर पता नहीं कितने लोग हम मेरे आगे खड़े हो जाए तो मैं सिर्फ 5 लोग, ये नौजवान हमारे साथ 2 बैठे हैं, इनको भी याद है कि 5 लोग खड़े हो जाए तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। इमरान नियाज़ी साहब, आपको मैं आज याद दिला रही हूं, आज आपके खिलाफ हजारों लाखों लोग खड़े हैं, आपका इस्तीफा कहां है? याद तो कराने जरूरी है ना भा, दिल जी आवाज है सबिन जी, वधी मेहरबानी। आज संजय